1280 ईस्वी में अर्तुरुल गाजी की वफात के बाद काई कबीले की क़यादत की जिम्मेदारी उनके बेटे उस्मान गाजी के कंधों पर आ ठहरी। उस्मान गाजी सिर्फ 23 साल की उम्र में काई कबीले के सरदार बने। उस्मान गाजी ने बाज़ंतीनी सल्तनत के ज़ेरे असर शहरों में फौजी छापे मारकर अपने इलाके में वसत का आगाज किया। अर्तुरुल गाजी के वफादार पैरोकारों में एक दरवेश शेख एदबाली भी थे। शेख एदबाली अर्तुरुल गाजी के मशीर और करीबी दोस्त थे। उस्मान भी उनसे बहुत करीब था और अक्सर उनकी दरगाह जाया करता था। अर्तुरुल गाजी की तरह उस्मान भी शेख एदबाली की बहुत इज्जत करता था और हर बड़े मामले में उनकी राय को तरजीह देता था। एक रात दरगाह में शेख एदबाली से मुलाकात के बाद उस्मान को नींद आ गई और वो वहीं सो गया। सुबह फजर की अजान के वक्त उस्मान की आंख खुली। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो वो सीधा शेख एदबाली के पास गया। शेख, मैंने एक ख्वाब देखा है, मैं इसकी ताबीर चाहूंगा। कहो उस्मान बेटा, क्या देखा है तुमने? शेख, मैंने देखा है कि आपके सीने से एक चांद नमूदार होता है। ये चांद आसमान का रुख करता है और फिर नीचे आके मेरे सीने में उतर जाता है। मेरा दिल दहल जाता है। फिर वो चांद बड़ा और रोशन हो जाता है। फिर अचानक एक दरख्त मेरे सीने से निकलता है जिस पर बहुत सी शाखें उगती हैं और देखते ही देखते वो दरख्त सरसब्ज हो जाता है। फिर वो दरख्त बहुत सी नामालूम जमीनों पर फैल जाता है। मैंने इन जमीनों पर बहुत से हथियार और मीनार देखे और इन मीनारों के ऊपर वो रोशन चांद देखा। फिर वो दरख्त यूं ही बड़ा होता चला जाता है यहां तक कि इसकी शाखें बहरो बर पर छा जाती हैं। अचानक इस दरख्त की जड़ों से चश्मे की तरह पानी उबलता है जिससे 4 बड़े दरिया बन जाते हैं। इसके बाद शदीद तेज हवा चलती है और दरख्त के पत्तों का रुख कुस्तुनतुनिया शहर की तरफ हो जाता है। इस ख्वाब की ताबीर क्या है? मैं उम्मीद करता हूं ये अच्छी अलामत हों। तुम्हारा ये ख्वाब इस बात की तर्जुमानी करता है कि तुम्हारी आने वाली नस्ल बड़े वकार के साथ इस्लाम के नाम पर पूरी दुनिया में हुकूमत करेगी। अल्लाह तुम्हारी औलाद को बादशाहत और सल्तनत से नवाजेगा। बहुत से इलाके आपके और आपकी औलाद की मेहनत से इस्लाम में दाखिल होंगे और मेरी बेटी आपकी बीवी होगी। कुदरत का यही इशारा है। चुनाचे 1299 में उस्मान की शादी शेख एदबाली की बेटी राबिया बाला खातून से हुई। उस्मान का राबिया बाला खातून से एक बेटा भी हुआ जिसका नाम अलाउद्दीन पाशा रखा गया। उस्मान गाजी की 2 बीवियां थीं। उस्मान की दूसरी बीवी मलहून खातून एक मकामी सरदार की बेटी थी जिसका नाम उमर था। मलहून खातून उस्मान के बेटे और जानशीं और हान की मां थी और हान और अलाउद्दीन पाशा के अलावा उस्मान के मजीद 4 बेटे और एक बेटी थी। पजीरी, ओबान, हामिद और फातिमा खातून। ये वही दौर था जब बाज़ंतीनी हुकूमत अपने आपस के इख्तलाफात की वजह से खाना जंगी का शिकार थी। उस्मान ने बाज़ंतीनियों के इन इख्तलाफात का फायदा उठाया और अपने इलाके को वुसअत देना शुरू कर दी और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस्मान ने बाज़ंतीनियों से इतना इलाका हासिल कर लिया कि 1299 में उसने एक सल्तनत तश्कील दी। सल्तनत उस्मानिया के क़याम के 2 हफ्ते बाद शेख एदबाली ने उस्मान को एक तलवार दी। उस्मान बेटा, ये तलवार तुम्हारे दौर को इस्लाम की असल से जड़ देती है और तुम्हें इस्लामी अकीदे का मुहाफिज बनाती है। जी शेख, कसम रब्बे जुल जलाल की, मैं इस जिम्मेदारी को अपनी जान से बढ़कर तरजीह दूंगा।
جب 1302 عیسوی میں بازنطینی حکمرانوں نے یہ دیکھا کہ عثمان کی سلطنت روز بروز بڑھتی جا رہی ہے تو انہوں نے عثمان کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے ایک بڑی فوج روانہ کی۔ عثمان کو جب بازنطینی حکمرانوں کے ان ارادوں کی اطلاع ملی تو اس نے 5000 جوانوں کا لشکر تیار کیا اور صلیبیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بازنطینی سلطنت کے نواح میں واقع بافیوس کے میدان کی طرف چڑھائی شروع کی۔ میں ارطغرل غازی کا بیٹا عثمان قسم کھاتا ہوں اس عظیم تخت کی جس پر میرے والد بیٹھا کرتے تھے اور اس پرچم کی جس کے سائے میں ہماری سلطنت آباد ہے، اور میں قسم کھاتا ہوں نیام میں موجود میری تلوار کی، میں ظالموں پر اللہ کا قہر بن کر نازل ہوں گا، انہیں طوفان کی طرح برباد کر دوں گا، آگ کی طرح جلا کر راکھ کر دوں گا۔ ہم اس سرزمین پر بوئے گئے کفر کو اپنے ایمان سے کاٹنے آئے ہیں۔ جس زمین تک ہمارے قدم پہنچیں گے وہ اللہ کے حکم سے ہمارا وطن اور مظلوموں کا سہارا بنے گی۔ ہماری طاقت اللہ پر بھروسہ اور ہمارا ایمان ہے، ہم آخری سانس تک ظالموں کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور پھر ایک زبردست جنگ کے بعد بازنطینی فوج کو بدترین شکست ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح نصیب فرمائی۔ یہ عثمان کی بازنطینی حکمرانوں کے خلاف پہلی سب سے بڑی فتح تھی۔ مسلمانوں کی اس فتح سے سلطنت عثمانیہ کو بہت تقویت ملی اور بازنطینی حکمران اور عیسائی عوام میں بہت مایوسی پھیلی، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ عیسائی اناطولیہ سے دستبردار ہونے لگے اور عیسائی بازنطین سے نکل کر مغرب کی طرف آباد ہونے۔ پھر اس طرح اللہ تعالیٰ کی مدد سے اس خطے پر عثمان کی گرفت مضبوط ہو گئی۔ اس جنگ کے نتیجے میں عثمان دیہی علاقوں پر قابض ہو گیا، جس کی وجہ سے بازنطینی سلطنت کے بڑے شہر تھوڑے فاصلے پر رہ گئے اور پھر وقتاً فوقتاً عثمان بازنطینی سلطنت کی چھوٹی چھوٹی بستیوں کو اپنی سلطنت میں جذب کرتا چلا گیا اور پھر بالآخر 1308 عیسوی میں عثمان نے بورسا کو فتح کرنے کا ارادہ کیا۔ عثمان کی فوج نے بورسا کو مکمل طور پر الگ تھلگ کر دیا اور اس کا محاصرہ کر لیا۔ یہ صورتحال ایک دہائی تک جاری رہی۔ اس دوران عثمان کی فوج کو شدید مشکلات اور کٹھن صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ فرحان غازی بگڑتے ہوئے حالات دیکھ کر عثمان غازی کے پاس آئے اور کہا، وقت ہمارا ساتھ نہیں دے رہا، حالات کٹھن اور صورتحال دشوار ہوتی جا رہی ہے، ہمیں کوئی نئی حکمت عملی اختیار کرنا ہوگی۔ مایوس ہونا مسلمانوں کی فطرت میں نہیں ہے، اللہ کی مدد یقیناً ان قریب ہے۔ ہم اللہ کے خادم ہیں اور جب تک اس کا پیغام ہماری رگوں میں زندہ ہے دنیا کی کوئی طاقت ہمیں زمین بوس نہیں کر سکتی۔ ہم اس وقت کمزور نہیں پڑ سکتے، ہمیں حوصلے سے لڑنا ہوگا، اپنے جوش و ولولے کو قائم رکھنا ہوگا۔ یاد رہے خدا کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اور پھر 1321 میں بورسا کو کمک فراہم کرنے والی آخری بندرگاہ عثمان کی فوجوں کے قبضے میں آ گئی۔ اس وقت تک عثمان بوڑھا ہو چکا تھا اور عملی طور پر لڑائی میں حصہ نہیں لے سکتا تھا۔ اور پھر 1323 عیسوی میں تقریباً 27 سال حکمرانی کرنے کے بعد عثمان غازی کا عظیم دور اپنے اختتام کو پہنچا۔ وہ 65 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ عثمان غازی کی وفات کے 3 سال بعد مسلمانوں کی فوج نے عثمان غازی کے بیٹے اورحان غازی کی سربراہی میں بورسا کو فتح کیا اور اس طرح عثمان نے اپنی دوسری بڑی اور آخری فتح 1326 عیسوی میں حاصل کی، مگر عثمان غازی اس فتح کو دیکھنے کے لیے اس دنیا میں موجود نہیں تھے۔ عثمان غازی کی وفات کے بعد اورحان غازی کو سلطنت عثمانیہ کا تخت وراثت میں ملا